ہر کُنہِ سایڈَس یُس یِوان سُہ یِوان صفا قدل ووٹ دِنہِ سے کشمیر بند ہے دنیا تو دو سال سے بند ہے لیکن کشمیر 2016 سے بند ہے ہمارا دماغ خراب ہوا ہے اور وہ کہتے ہیں نا کہ خالی دماغ شیطان کا گھر جتنا ہم خالی بیٹھتے ہیں کشمیر میں سوسائڈ کیسز بڑھ رہے ہیں نا تو اس کا ریزن یہی ہے کہ یہاں پر ہر کوئی انسان سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن السلام علیکم ویلکم بیک ٹو مائی چینل تو کیسے آپ سب لوگ امید ہے مجھے کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اچھے سے ہوں گے سب کا صحیح جا رہا ہوگا سو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ یہ کلپس دیکھیے اس کے بعد ہم اپنا ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں اینڈ آج کے ویڈیو میں ہم بات کریں گے جو کشمیر میں سوسائڈ کیسز بڑھ رہے ہیں اس کی وجہ کیا ہے لو فیل ہے یا ڈپریشن ہے یا کشمیر 6 سال سے بند ہے وہ وجہ ہے تو پہلے آپ یہ کلپس دیکھیے اس کے بعد ہم اسٹارٹ کرتے ہیں میں ان لوگوں کو یہ بات بولنا چاہتا ہوں جو لوگ سوچتے ہیں کہ میں سوسائڈ کروں گا یا میں سوسائڈ کروں گی تو میری ساری پرابلمس ختم ہو جائیں گی اب جا کے دیکھنا جب بھی کوئی انسان سوسائڈ کرتا ہے نا اب جا کے دیکھنا پھر لوگ کیا کیا باتیں بناتے ہیں پھر اس کے گھر والوں کو کتنے سارے ٹونٹس مارتے ہیں وہ لوگ کیا آپ لوگ بھی چاہتے ہو کہ آپ کے گھر والوں کو یہی سننے کو ملے کتنا ہے سننے جو اتنے ہیں خراب سوچ در بدر سوچ کراں سوچ کراں تو سکور خراب تم لوگوں کی لڑکی خراب تھی وہ یہ کرتی تھی وہ یہ کرتی تھی اور اس کا کچھ چکر چل رہا تھا اس لیے اس نے سوسائڈ کی بلا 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 تم لوگ یہی چاہتے ہو سننا پھر سوسائڈ آپشن نہیں ہے بالکل بھی آپشن نہیں ہے سوسائڈ میں چاہتا ہوں کہ جو لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں مہربانی کر کے لیے اس ویڈیو کو شیئر کر دیں تاکہ یہ ہائر اتھارٹیز کے پاس پہنچے خالی میں نہیں بلکہ جتنے بھی یہاں پر آس پاس رہتے ہیں سیمنٹ گدل کے یا صفا گدل کے وہ لوگ چاہتے ہیں کہ یہ سائڈ میں بند ہو کیونکہ جب بھی یہاں پر سوسائڈ کرتے ہیں تو یہاں کے لوگ پھر مینٹلی ڈسٹرب ہوتے ہیں بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتے ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ ایک وقت میں اس کو پھر سیمنٹ گدل یا صفا گدل نہ بولے بلکہ سوسائڈ پوائنٹ بولے چلو کہاں چلتے ہیں سوسائڈ پوائنٹ ہم کو جانا ہے سو مہربانی کر کے پلیز لک انٹو دس میٹر پلیز ان دونوں برج کو سائڈ میں بند کر دو تاکہ یہ سوسائڈ کیسز بند ہو جائے یہاں پر اصل میں کیا ہے 2016 سے کشمیر بند ہے دنیا تو 2 سال سے بند ہے لیکن کشمیر 2016 سے بند ہے ہمارا دماغ خراب ہوا ہے ڈپریشن میں ہر کوئی چلا گیا ہے ہر کوئی چاہے وہ میری ایج کا ہو مجھ سے بڑا ہو مجھ سے چھوٹا ہو یا مجھ سے بہت زیادہ بڑا ہو ہر کوئی ڈپریشن میں ہے کیونکہ 6 سال کشمیر بند تھا 16, 17, 18, 19, 20, 21 کبھی ہڑتال کبھی کورونا کبھی آرٹیکل تو ہمارا دماغ خالی ہوا ہے اور وہ کہتے ہیں نا کہ خالی دماغ شیطان کا گھر جتنا ہم خالی بیٹھتے ہیں ہم فضول سوچتے ہیں فضول فضول باتیں سوچتے ہیں مطلب جو سوچنی نہیں ہوتی ہم وہی سوچتے ہیں اور ہم چھوٹی چھوٹی باتیں نوٹس کرتے ہیں پھر ہم کو ہرٹ بھی ہوتا ہے چھوٹی چھوٹی باتوں سے ہرٹ ہوتا ہے پھر ہم کو صرف ایک ہی آپشن دکھتا ہے سوسائڈ یار میں سوسائڈ کروں گی مجھے نہیں رہنا ہے میں نہیں جی پاؤں گا میں نہیں جی پاؤں گی یہ وہ کرتے سوسائڈ آپشن نہیں ہے سوسائڈ کرنا بلکہ لڑو اصلی ریزن یہی ہے سوسائڈ کیسز جو بڑھ رہے ہیں کشمیر میں ریزن اصلی یہی ہے کہ یہاں پر ہر کوئی انسان ڈپریشن میں ہے کسی کا لو فیل ہوا اس کو چٹی نہیں کہ وہ جان دے گا وہ چلا گیا وہ چلی گئی ٹھیک ہے اٹس اوکے لیٹس موو آن لیکن کوئی جان نہیں دے گا کسی کے لیے بھی سوسائڈ کرنا بالکل بھی صحیح نہیں ہے اس سے کچھ نہیں ہوتا ہے پرابلم سالو بالکل بھی نہیں ہوتے بلکہ پرابلمز بڑھ جاتی ہے
आप लोग तो इस दुनिया से चले जाते हो, फिर जो आपके पीछे होते हैं मतलब आपके माँ बाप आपकी फैमिली, वो लोग बहुत डिस्टर्ब होते हैं, वो लोग बहुत कुछ सहते हैं, क्योंकि फिर लोग बहुत ज़्यादा बातें बोलते हैं। मुझे बिल्कुल भी नहीं पता कि आप लोगों ने वो चीज़ नोटिस की है या नहीं की है, बट आप जाके देखिए वीडियोज़ या जितने भी वायरल वीडियोज़ होते हैं ना, जब कोई इंसान सुसाइड करता है तो वहाँ पर जितने भी लोग होते हैं ना, वो खाली वीडियो शूट करते, कोई नहीं जाता है वहाँ पर बचाने, बल्कि वो लोग जाते हैं बचाने जिनमें इंसानियत होती है। बाकी क्या करते हैं, वो अपना कैमरा ऑन करते एंड शूट करते, बस इतना ही करते हैं वो लोग। वो लोग नहीं चाहते बचाने। मैं उनसे ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप देख रहे हो कोई इंसान प्रॉब्लम में है, किसी की आप जान बचा सकते हो, मदद कर सकते हो, तो क्या करो, क्योंकि अगर आप किसी के काम आ जाओगे, कल को आपके काम कोई आएगा। अगर कल आप परेशानी में होंगे तो आपका साथ वो रब देगा, तछु मजूरा बसनी। सो मेहरबानी करके लिए, मेहरबानी करके लिए, जो लोग सोचते हैं ना कि मैं सुसाइड करूंगा, मैं सुसाइड करूंगी तो मेरी सारी प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाएंगी, बिल्कुल भी नहीं, ये मत सोचा करो, बल्कि प्रॉब्लम्स को फेस करो, लड़ो, तो इंशाल्लाह जीत जाओगे, रब पे भरोसा रखा करो। लास्ट में बस मैं इतना ही बोलूँगा, मेहरबानी करके लिए, अगर आप देख रहे हो कहीं पर कोई इंसान मर रहा है, कोई इंसान अपनी जान दे रहा है, तो उसकी मदद किया करो, वीडियो मत तुलना चाहता, तुम लोग फिर सिर्फ शूट करते हो। तो उम्मीद है मुझे कि आप सब लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर देना, सब्सक्राइब के साथ ही बेल आइकन को भी दबा देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुदा हाफिज़।